اور بے شک ہم نے حصول نصیحت کے لیے قرآن کو آسان کر دیا ہے، تو ہے کوئی نصیحت حاصل کرنے والا؟ نحمده ونصلي على رسوله الكريم، اما بعد، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. آئیے تجوید سے قرآن سیکھیے میں لیسن نمبر 3. تو عزیز ساتھیوں، امید کرتی ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے. اللہ آپ سب کو دنیا آخرت کی بلائیں عطا فرمائیں اور آپ کی طرف بڑھنے والے ہر شر کو اللہ خیر میں بدل دیں، آمین. تو ساتھیوں، آج ہم اس دعا کے ساتھ 30واں پارہ تیار ہے پڑھنے کے لیے. آیت نمبر 23 سے آغاز کریں گے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. لابثین فیہا احقابا لابثین فیہا احقابا لا یذوقون فیہا بردا. روک اوپر پڑھیں گے. بردا ولا شرابا، بردا ولا شرابا، لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما إلا حميما وغساقا وغساقا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا جزاء وفاقا. بڑی مد ہے، اس کو زیادہ کھینچیں گے ہم. انہم کانو لا یرجون حسابا انہم کانو لا یرجون حسابا وکذبوا بآیاتنا کذابا وَكَذَّبُوا بِآيَاتِنَا كِذَّابًا وَكُلَّ شَيْءٍ أَحْصَيْنَاهُ كِتَابًا وَكُلَّ شَيْءٍ أَحْصَيْنَاهُ كِتَابًا فَذُوقُوا فَلَن نَزِيدَكُمْ إِلَّا عَذَابًا إِلَّا عَذَابًا فَذُوقُوا فَلَن نَزِيدَكُمْ إِلَّا عَذَابًا. تو عزیز ساتھیوں، یہ ہمارا آج کا لیسن، اور آج کے لیسن میں ہم نے لاسٹ ٹائم جو ہمارا لیسن نمبر 2 تھا، اس میں ہم نے دیکھا تھا حروف مدہ کی ہم نے دہرائی کی تھی. ہم نے الف مدہ کو دیکھا تھا. حروف مدہ 3 ہوتے ہیں، الف، واو، ساکن، یا ساکن. ہم نے الف مدہ کو دیکھا تھا کہ الف سے پہلے زبر کہاں کہاں آتا ہے. امید کرتی ہوں آپ نے تمام لیسن میں سے الف مدہ تلاش کیے ہوں گے. اور آج کے لیسن آیت نمبر 23 میں اگر ہم آج
یا مدہ دیکھتے ہیں, ٹھیک ہے, یعنی یا ساکن سے پہلے زیر آئے تو مدہ اصلی کرتے ہیں, ایک الف کے برابر لمبا کرتے ہیں, تو کہاں کہاں آ رہی ہے, لابثین, دیکھیں یا ساکن سے پہلے فنگر رکھیں سب, یا ساکن سے پہلے سا کے نیچے زیر آ رہی ہے, تو یہاں پہ دیکھیں اس زیر کو ہم لمبا کرتے ہیں, ویسے حرکت کو لمبا نہیں کرتے لیکن اس حرکت کو ہم لمبا کریں کیونکہ آگے یا ساکن آ رہا ہے, لابثین, ٹھیک ہے, فی ہا, اب یہاں دیکھیں یا ساکن سے پہلے پھر سے فی پہ نیچے زیر آ رہی ہے, یہاں پہ بھی یا مدہ, پھر آگے ہم دیکھیں نیکسٹ آیت 24, فی ہا, یہاں بھی یا ساکن سے پہلے فا کے نیچے زیر آ رہی ہے, نیکسٹ آیت میں اگر ہم دیکھیں اللہ حمی, حمی, میم زیر یا می, یا ساکن سے پہلے میم کے نیچے زیر آ رہی ہے, یہاں پہ بھی یا مدہ, پھر ہم اگر دیکھیں نیکسٹ آیت میں نہیں ہے اور 27 آیت میں بھی نہیں ہے, اور آگے ہم دیکھیں 28 میں بھی نہیں ہے, 29 اینڈ 30 میں بھی, آیت نمبر 30 میں بھی یا ساکن سے پہلے زیر نزیدکم, یہاں پہ دیکھیں یا ساکن سے پہلے زا زیر یا زی, ٹھیک ہے, تو یہاں پہ بھی کیا ہو رہا ہے, مدہ اصلی ہو رہی ہے, ایک الف کے برابر لمبا کریں گے, تو حروف مدہ تین, الف, واو ساکن, یا ساکن, جہاں یہ آ جائیں فوراً پہلے والی حرکت کو دیکھنا ہے, اور یا ساکن سے پہلے زیر آ گئی تو مدہ اصلی, الف سے پہلے زبر آ گئی تو مدہ اصلی, واو ساکن سے پہلے پیش آ گئی تو مدہ اصلی, ٹھیک ہو گیا, تو چلتے ہیں ایک بار پھر سے آیات کو دیکھ لیتے ہیں, بسم اللہ الرحمن الرحیم, لابثین فیہا احقابا لا یذوقون فیہا بردا ولا شرابا الا حمیما وغساقا جزاء وفاقا إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا وكل شيء أحصيناه كتابا فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا. تو میرے عزیز ساتھیوں, آج کا لیسن ہمارا کمپلیٹ ہوا, الحمدللہ, جزاکم اللہ خیرن کثیرا, اور اللہ تعالیٰ سے دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ تمام پریشان حالوں کی پریشانیاں دور کریں, اور اگر آپ اس سے فائدہ اٹھا رہے ہیں تو آگے بھی شیئر کریں, اور تاکہ آپ کے لیے یہ صدقہ جاریہ بنے, آمین. سبحانک اللہم و بحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.